सर्जिकल स्ट्राइक के हवाले से देने में नाकाम रहा है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर अलबत्ता जो फायरिंग है उसका सिलसिला जारी है। कल शाम भी फायरिंग की इतलात मौसूल हुई और डीजी आईएसपीआर ने एक चाइनीज़ मीडिया को जो इंटरव्यू दिया इसमें बड़े वाज़े अंदाज में उन्होंने बताया कि ये तमाम तर जो फायरिंग का सिलसिला है 25,000 के करीब गोलियां एक मरतबा में इस्तेमाल की जाती हैं, बरसाई जाती हैं भारत की जानिब से, और पाकिस्तानी अफवाज सिर्फ उस वक्त जवाबी कार्रवाई करते हैं जब भारत पहल करता है इस फायरिंग की। साथ साथ ये सारा मामला और ये इंटरव्यू जो डीजी आईएसपीआर का खासी अहमियत का हामिल है, उन्होंने दोबारा इस बात पर जोर दिया कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान तमाम चैनल्स खुले हैं, मुज़ाकरात के ज़रिए मामलात को हल किया जा सकता है। सेनेट के इजलास में भी इस हवाले से बात की गई कि एक कमेटी कायम की जाए, एक टास्क फोर्स कायम की जाए कश्मीर के हवाले से, और जो बैकडोर डिप्लोमेसी का मामला था भारत के साथ उसका आगाज़ किया जाए ताकि ये कशीदगी कम की जा सके। भारत अपनी हठधर्मी पे कायम है। पाकिस्तान की जानिब से बारहा इस तरह के बयानात दिए जाते हैं कि इस कशीदगी को ख़त्म करते हैं, बेहतर ताल्लुकात उस्तवार करते हैं, बेहतर माहौल बनाते हैं, मुज़ाकरात के ज़रिए बातचीत को हल करते हैं, लेकिन भारत अपनी ज़िद पर कायम है और वो बिल्कुल किसी किस्म के मुज़ाकरात का हामी और ख्वाहिशमंद नहीं, अलबत्ता पाकिस्तान पर इल्ज़ाम धरे जाते हैं। इसके अलावा जो एक मुश्तरका इजलास इसी हफ्ते में पार्लियामेंट का हुआ जिसमें भारत और मकबूजा कश्मीर में जुल्म बंद कराने के लिए पार्लियामेंट ने एक मुश्तरका करारदाद मंजूर की थी। कुलभूषण का मामला वहाँ पर भी सुनाई दिया और एक बड़ा सवाल ये था कि जो कुछ पार्लियामेंट के इस जॉइंट सेशन में हुआ और जिस तरह हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान नारेबाजी हुई, क्या मैसेज कन्वे हुआ कि एक तरफ आप कश्मीर से यकजहती के लिए, कश्मीर के हक के लिए, कश्मीर के मसले पर बहस के लिए इजलास बुलाते हैं और वहाँ भी शेम शेम के नारे लगते हैं और मोदी के यार के नारे लगते हैं। ये सारी सूरत हाल है और ये कशीदगी किस हद तक असरअंदाज हो रही है, ये वो बुनियादी और अहम सवालात हैं जिन पर हम बात करेंगे। साथ साथ कुछ दिफाई माहिरीन चूँकि हमारे साथ मौजूद हैं, तो ये सर्जिकल स्ट्राइक का जो सारा मामला है इस पर भी मैं जानना चाहूँगा कि इसके बुनियादी और असल हक़ाइक़ क्या हैं। मेहमान शुरा का तारुफ कराता चलूँ। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं अब्दुल्ला गुल साहब, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब डिफेंस एनालिस्ट हैं, DSNG पर हमें ज्वाइन कर रहे हैं। थैंक यू वेरी मच सर फॉर ज्वाइनिंग अस। ब्रिगेडियर रिटायर्ड नादिर मीर साहब, चेयरमैन पाकिस्तान नेशनल रिफॉर्म मूवमेंट, हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया अदा करना चाहूँगा मैं आप तीनों मेहमानों का। जनरल साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे करूँगा। सर, ये सारा मामला जिस तरह से ये कशीदगी बदस्तूर कायम है और कम नहीं हो रही, पाकिस्तान बारहा ये बयानात दे रहा है, चाहे वो ISPR हो, चाहे पार्लियामेंट हो, चाहे सेनेट हो, कि मुज़ाकरात करते हैं, बातचीत के ज़रिए मामलात को हल करते हैं। भारत किसी सूरत भी मुज़ाकरात के ज़रिए बातचीत को हल करने के लिए तैयार नहीं है, ना वो कशीदगी को कम करना चाहता है और अपने सर्जिकल स्ट्राइक के दावे पर भी बदस्तूर कायम है। क्या देख रहे हैं, ये सूरत हाल आने वाले दिनों में मज़ीद कशीदगी की जानिब बढ़ेगी या ये कशीदगी किसी हद तक हम कम होती भी देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमें ये ज़हन में रखना चाहिए कि भारत के ख़ित्ते में कुछ अज़ाइम हैं, उसके कुछ डिज़ाइंस हैं और उससे रिलेटेड फिर अब उसकी पॉलिसी है। एक उसकी डिप्लोमेटिक पॉलिसी है और डिप्लोमेटिक पॉलिसी की सपोर्ट में फिर उसकी इंटेलिजेंस पॉलिसी है जो उसके लिए हालात पैदा करती है कि डिप्लोमेसी आगे चल सके। जी, इस सूरत हाल में पहली चीज़ ये रखें कि वो कश्मीर के बारे में बातचीत आपसे नहीं करना चाहते, क्योंकि उन्होंने वाज़े किया जी कश्मीर हमारा टूटंग है, लिहाजा कोई बातचीत नहीं। अब उस बातचीत को तातल में डालने के लिए कोई बहाने चाहिए। दूसरी तरफ ये है कि कश्मीर के अंदर जो इस वक्त मूवमेंट है वो इंडिजिनस मूवमेंट और वहीं के लोग अपनी जानें कुर्बान कर रहे हैं, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा ज़्यादतियाँ, बर्बरियत, जुल्म और गैर इंसानी सलूक उनसे किया जा रहा है। जो जानवरों के शिकार के लिए हथियार इस्तेमाल होते हैं वो हथियार इंसानों के ऊपर इस्तेमाल किए जा रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे मारे जा रहे हैं। तो इस बर्बरियत से भी भारत चाहता है कि दुनिया की तवज्जो हटे और उसकी तवज्जो कहीं और मबजूल रहे। फिर आप ये ज़हन में रखिए कि आप एक न्यूक्लियर स्टेट हैं और भारत ये अफोर्ड नहीं कर सकता कि आपके साथ ऑल आउट वॉर करे, जबकि आपकी डिक्लेयर्ड पॉलिसी है कि अगर हमारे ऊपर हमला हुआ तो हम अपने टैक्टिकल वेपन्स यूज़ करेंगे, टैक्टिकल न्यूक्लियर वेपन्स यूज़ करेंगे। चुनांचे भारत की स्ट्रेटजी अब जो बनती है वो ये है कि वो पाकिस्तान को अंदर से कमज़ोर करे, जिसके लिए उसको अफ़गानिस्तान की मदद की ज़रूरत है, वो वहाँ से वो करता है जी, और फिर दहशत गर्दी के कुछ वाक़यात अपनी सरजमीन पे कराए, जिससे कि दो उसको मकासद हासिल हों। एक तो ये कि लोगों की कश्मीर से तवज्जो हटाने में वो कामयाब हो और अपने ऊपर जो दहशत गर्दी होती है उसका वो नाम ले, और तीसरा ये कि पाकिस्तान को आइसोलेट करे, दुनिया में ये कह के कि पाकिस्तान एक दहशतगर्द मुल्क है, दहशत गर्दी को स्पॉन्सर करता है
اور یہی ایپی سینٹر ہے جو وہ بڑی حد تک کامیاب ہے جی، اور مسلسل کیے بھی جا رہے ہیں. اب اس میں مسلسل کیے جا رہے ہیں. اچھا، اب اس میں جو مین آرگومنٹ جس میں کہ میں سمجھتا ہوں ہمارے اپنے لوگوں کی آنکھیں کھلنی چاہیے. مجھے بھارت سے دشمن ملک ہے، اس سے کیا شکوہ، انسان جو دشمن سے ایکسپیکٹ کرتا ہے وہ اس سے بھی زیادہ کرے گا آپ سے. لیکن آپ کے اپنے لوگ جو اپنے اداروں پہ انگلی اٹھاتے ہیں، آپ کی اپنی حکومت جو پروپیگنڈا بھارت کا ہے اس سے تو اس کو سچ مانتی ہے، اس کا اثر قبول کرتی ہے، اور اپنے اداروں کی بات جو ہے وہ اس کو رد کر دیتی ہے. یہ سب سے زیادہ خطرناک حالات ہیں یہاں پہ آج. آپ دیکھیے کہ جب منموہن سنگھ صاحب حکمران تھے، وہاں پہ وزیر اعظم تھے انڈیا میں، تو آپ کو یاد ہوگا کہ 2008 میں بامبے کا واقعہ ہوا، لیکن اس کے بعد پھر کوئی واقعہ 8 سال تک نہیں ہوا، 7 سال تک. پھر جا کے پٹھان کوٹ میں واقعہ ہوتا ہے جو کہ 2016 جنوری 2016 کو ہوا، جنوری 2016 میں. اچھا، اب یہ وہ پیریڈ ہے جب کہ ایک انہولی نیکسس بن چکا ہے بٹوین مودی اینڈ اجیت دوول، اور یہ وہ گیم ہے جو اب انٹیلیجنس کی بنیاد پہ آگے چلائی جا رہی ہے. ٹھیک، اس میں ٹائمنگز کا خاص طور پہ خیال رکھا گیا ہے کہ جب ہمیں ضرورت پڑے ہم ایک اٹیک کرا دیں گے، جس کے لیے پاکستان سے کسی کو بلانے کی یا اس کو جانے کی ضرورت نہیں ہے. پاکستان سے دھوکے اور جھانسے سے پہلے ہی لوگ لے جائے جا چکے ہیں، اور وہ لوگ وہ ہیں جن کا کوئی یعنی ریاست سے واسطہ نہیں ہے، لیکن وہ اپنے طور پہ جہاد کے خواہش مند. ٹھیک ہے جن سب پوائنٹ آ گیا. میں آگے بڑھنا چاہوں گا، دیگر جو مہمان ہیں ان کو بھی شامل گفتگو کرنا چاہوں گا. بریگیڈ صاحب، آپ سے جاننا چاہوں گا، سر بھارت اپنا جارحانہ رویہ اپنائے ہوئے ہے. پاکستان آن دا ادر ہینڈ بار بار بات کرتا ہے کہ جی مذاکرات کر لیتے ہیں، بیک ڈور ڈپلومیسی کی بات کرتا ہے، پاکستان تمام چینلز اوپن ہونے کی بات کرتا ہے، بھارت کسی طرف نہیں آ رہا. اب اس ساری صورتحال میں پاکستان کو بھی کیا اپنا رویہ جارحانہ کر لینا چاہیے، یا جو حکمت عملی اس وقت پاکستان کی جانب سے اپنائی جا رہی ہے یہ بالکل درست ہے؟ اصل کا سٹانس اس پہ کرسٹل کلیئر ہے. انڈیا از دی اینیمی. جب تک یہ سٹیٹ پالیسی پاکستان کی نہیں ہوگی، جس کنفیوژن میں پاکستان پھنسا تھا اور تھوڑا سا ابھی بھی پھنسا ہوا ہے، ہم اس میں رہیں گے، نہ آپ کی رسپانس صحیح ہوگی اور نہ آپ دنیا کو صحیح ڈیل کر سکیں گے. بھارت کو تو چھوڑیں. بیسک ایشو از دیٹ پاکستان وانٹس پیس اینڈ انڈیا وانٹس وار. جی، اب وار جو وہ کر رہے ہیں نا اس پوائنٹ آف ٹائم میں، اس کو کہتے ہیں آج کی زبان میں ٹوٹل ہائیبرڈ وار. ہائیبرڈ وار کا مطلب ہے سادہ زبان میں اس میں ایلیمنٹس آف اکنامک، ڈپلومیٹک، کنونشنل وار کے ایلیمنٹس، ایسیمیٹریکل، ٹیررسٹ، واٹر اسٹریٹجیز، ہر قسم کی پروپیگنڈا، میڈیا، انفارمیشنل، یہ سارا کا جو مکسچر ہے نا، وہ ہائیبرڈ کا مطلب یہی ہے کہ نیا وار فارم ہے کہ جس وقت جو داؤ لگے، جو ایلیمنٹ آف نیشنل پاور استعمال ہو سکے، جو الائڈ پاور یا سینٹر جس طرح کابل ہے آج کل، یا بنگلہ دیش کی گورنمنٹ ہے، یا کوئی دنیا کا کوئی لابی ہے امریکہ میں، یا کوئی اور جگہ ہے، اس کو پاکستان کے خلاف یوز کیا جائے. سو دس از اے وار وچ از ایکچولی رائٹ فرام دی پاکستانی LFC اینڈ بارڈر ٹو دی ایج آف دی گلوبل پلانٹ ارتھ. یہ سمجھنے کی بات ہے جو پاکستان کی پولیٹیکل ایلیٹ کے بس میں نہیں ہے یہ سمجھنا، کیونکہ نہ وہ سمجھنا چاہتے ہیں نہ وہ سمجھ سکتی ہیں. ٹھیک ہے، تو اب دیٹ از وائی وی میڈ دی پاکستان نیشنل ریفارم موومنٹ، جس کا ایم ہے یونائٹ پاکستان، ڈیفینڈ پاکستان، ریفارم پاکستان. And how can we do that, sir? Brigade صاحب, how can we do that? مطلب مجھے اس کا بھی کوئی لائے عمل آپ بتا دیں. You have to have your own strategy, which is not possible unless your policy is clear. کیونکہ سسٹم ہوتا ہے کہ اوپر پالیسی ہوتی ہے، پھر اسٹریٹجی ہوتی ہے، اس سے آپریشن، اس سے ٹیکٹکس نکلتے ہیں. تو ہم یہ کلیئر ہو جائیں کہ انڈیا کی جو پالیسی ہے، اسپیشلی ناؤ 15 اگست 2016 جب اس نے بلوچستان، گلگت بلتستان کی مودی نے بات کی، تو وہ جو 20-30 سالوں سے چھپ کے کر رہے تھے. بائی دی وے بلوچستان میں انہوں نے انٹرفیئرنس ایسٹ پاکستان بنگلہ دیش بننے کے فوراً بات شروع کر دی تھی، یہ کل نہیں شروع کی، لیکن اناؤنسمنٹ اس کو اوپن کرنے کی اس نے اس سال کی ہے 16 اگست کو، 15 اگست کو. سو دیٹ شوڈ ہیو بین این آئی اوپنر اینڈ somebody should have talked from here پاکستان کے اندر کہ جناب آپ بلوچستان کی بات کر رہے ہیں تو ہم خالستان کی کریں گے، آسام کی کریں گے، تامل ناڈو کی کریں گے، موئس کی کریں گے، اسلامک ہندوستان کی کریں اینڈ سو آن. یہاں تو کوئی بولنے کو تیار ہی نہیں ہے، کیونکہ آپ کی پولیٹیکل ایلیٹ، میں نے اب دوبارہ دہراتا ہوں، ان کے اپنے مسئلے، میں ان کو کرٹیسائز نہیں کر رہا، میں ایکسپلین کر رہا ہوں. سو ہم
ایک یہ پوائنٹ لانا چاہتے ہیں کہ مجھے بریگیڈ صاحب ان کے کیا مسئلے ہیں؟ پاکستان ان کے لیے کیا پہلے نہیں ہے، پہلی ترجیح نہیں ہے؟ کیا مسئلے ہیں پولیٹیکل ایلیٹ کے کہ وہ سارے معاملے پر بات نہیں کر سکتے یا نہیں کر رہے ہیں؟ یہ obviously تو نظر آ رہا ہے نا، اگر کر رہے ہوتے آپ مجھے بتائیں، جس دن مودی نے بات کی بلوچستان آپ کے حصے کی، آپ بات کریں نا، امریکہ کو کہیں نا کہ ٹیکساس جو ہے وہ میکسیکو کا حصہ ہے، فورگیٹ دیا کیا کہ دیکھیں نا، پھر دیکھیں آپ کا کیا اشر کرتے ہیں۔ آپ سری لنکا، وہ تو بڑا بولتا ہے، سری لنکا کو کیا کہ دیکھیں، آپ ترکی کو کیا کہ دیکھیں، وہ جواب کیسے دیتی ہے آپ کو؟ یہاں پر تو نہیں تھا 15 اگست کو جب اس نے مودی نے کہا where was all these people who are supposed leaders of this country؟ دیکھیں لیڈرشپ ہوتی ہے اسٹینڈنگ اپ فار دا کنٹری اینڈ اسپیکنگ فار اٹ، اس کو لیڈرشپ کہتے ہیں۔ یہ تو نہیں کہ کمپرومائز بیس ہو کہ صرف آپ پوائنٹ اسکورنگ کرتے رہے۔ تو اینی وے اس کہانی سے ہم نکلتے ہیں، ہم جس بات پہ آ رہے ہیں کہ کرنا کیا ہے، کرنا یہ ہے کہ پاکستان ہیز the people of پاکستان ہے یونائٹڈ، اس میں کوئی ڈسکشن نہیں ہے، لیکن آپ ان کو ڈائریکشن تو کلیئر دیں نا کہ جناب ہندوستان دشمن یہ کر رہا ہے، تاکہ یہ کنفیوژن ختم ہو جائے، اور ہم واگا بارڈر سے لے کے ہر کونے سے پاکستان کو ڈیفینڈ کریں گے، اور جو انڈیا فورسز۔ ٹھیک ہے بریگیڈ صاحب، آپ کا پوائنٹ آ گیا۔ میں عبداللہ گل صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گا۔ سر، پولیٹیکل ایلیٹ ہمیشہ نشانے پہ ہوتی ہے، کیا ہمیں ان کی حب الوطنی پر شک ہے؟ کیا ہمیں اس وقت کی موجودہ حکومت کی حب الوطنی پہ شک ہے؟ کیا وہ اتنے پاکستانی نہیں ہیں جتنے ہم ہیں؟ کیا سفارتی سطح پر بھی معاملات اور بیان بازی اسی طرح کی جاتی ہے جس طرح پبلک کے سینٹیمنٹ ہوتے ہیں، عام آدمی کے سینٹیمنٹ ہوتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ارسلان صاحب، ایسی بات نہیں ہے، حب الوطنی کے اوپر تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے کہ آپ جج کر سکیں کہ کس کی حب الوطنی زیادہ ہے اور کس کی کم ہے، لیکن بہرحال جو افواج پاکستان کے اندر لوگ سرو کر رہے ہیں، اور کسی بھی دنیا میں افواج میں کیا جاتا ہے، تو ان کو پھر ایوارڈز وغیرہ انہی کو ملتے ہیں، شہید وہی ہوتے ہیں کیونکہ وہ پہلی دفاع کی لائن ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے ان کا ایک ایکسپیرینس ہوتا ہے، انہوں نے دشمن کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھا ہوتا ہے، بہت قریب سے انہوں نے اپنے ملک کو دیکھا ہوتا ہے۔ لیکن پارلیمنٹ میں جو بیٹھے لوگ ہوتے ہیں ان کی اور بہت ساری مجبوریاں ہوتی ہیں، وہ یہ دیکھتے ہیں کہ کسی صورت جو ہے کہ ہماری حکومت جو ہے وہ قائم رہے، اور اس کے لیے وہ بہت سارے جو اس بات سے تو تاثر یہ ملتا ہے کہ شاید وہ کمپرومائز کر رہے ہوتے ہیں باقی تمام معاملات پر، صرف اپنی حکومت کو اپنے اقتدار کو طول دینے کے لیے۔ یہی میں گزارش کر رہا ہوں کہ وہ ملکی معاملات پر کمپرومائز کر رہے ہوتے ہیں۔ ملکی معاملات پہ کیوں نہیں کمپرومائز کر رہے ہوتے؟ ملکی معاملات پہ کمپرومائز کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ پانی کے معاملے پہ آپ دیکھ لیں کہ کمپرومائز ہو رہا تھا، آپ اس سے پہلے بلوچستان کے معاملے میں یونائٹڈ نیشن میں گئے ہیں، بات ہی نہیں کی بلوچستان کے لیے، آپ نے کلبھوشن کی بات نہیں کی، تو کمپرومائز تو کرتے ہیں نا جی، یہ بات تو نہ کریں۔ پھر ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں، بہت سارے فائنینشل انٹرسٹ ہیں، ان کے ساتھ لینا دینا ہے۔ کون نہیں جانتا متل کی باتوں کو، اور کون نہیں جانتا ٹاٹا اور برلا کے جہاں کاروبار چل رہے ہیں، کون نہیں جانتا کہ کس کی ملوں کے اندر کون کون کام کر رہا ہے، سب یہ اب تو زبان زدے عام ہے۔ اصل مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ کیوں بیک ڈور ڈپلومیسی کی بات کی گئی۔ جی، بات یہ ہے کہ آپ نے کیا وجہ ہے؟ قرآن تو کہتا ہے کہ جو چیز چھپ کے کی جائے وہ غلط ہے، آپ مت کریں۔ بیک ڈور ڈپلومیسی ماضی کے اندر آپ کرتے رہے، یہی حکومت، اس ماضی کی جو حکومتیں تھیں سب نے کیا، حاصل کیا ہوا؟ اچیومنٹ کیا ہوئی؟ نتھنگ۔ دیکھیں انڈیا کی جو مصیبت ہے، وہاں ایک بہت بڑا جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ وہاں کے ایک پرانے ایم پی ہیں سنتوش، اور یہ ممبر پارلیمنٹ بھی رہے، بی جے پی کے بھی بہت قریب رہے، وہ ابھی جو ہے وہ حالیہ کشمیر گئے 4 دن کے دورے کے اوپر، اور انہوں نے کہا کہ وہاں آرمی تو ہے لیکن وہ عوام ہمارے ساتھ نہیں ہے، اور انہوں نے پھر باقاعدہ جو ہے وہ پرائم منسٹر مودی کو ایک خط بھی لکھا، انہی کے ساتھ یہ جرنلسٹ بھی ہیں، اشوک صاحب جو ہیں یہ بھی ایک جرنلسٹ ہیں، اور انہوں نے جہاں وہ ظلم اور بربریت جو دیکھی تو وہ اس کا آنکھوں دیکھا حال ابھی ایک کشمیر آبزرور نے اس کو باقاعدہ جو ہے وہ کوٹ کیا ہوا ہے ان کو۔ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ پاکستان کی پالیسی جو ہے وہ اس ٹائم پہ سفارتی تعلقات جو ہے وہ پاکستان کے بہت کمزور ہیں۔ پاکستان کو جس طریقے سے ڈپلومیٹک پریشر بلڈ اپ کرنا چاہیے تھا وہ ڈپلومیٹک بلڈ اپ نہیں کر رہا، جس طریقے سے پبلک کو موٹیویٹ کرنا تھا۔ دیکھیں نا آج کیا پارلیمنٹیرینز نے ایک بھی مظاہرہ اسمبلی سے باہر کھڑے ہو کے علامتاً انڈیا کے خلاف کیا؟ نہیں، جب آپ کے پاس فلور آف دا ہاؤس ہے، آپ وہاں پر بات کر رہے ہیں، آپ جوائنٹ سیشن بلا رہے ہیں، آپ جوائنٹ سیشن میں بات کر رہے ہیں، آپ سینٹ میں بات کر رہے ہیں، پھر باہر مظاہرہ علامتی مظاہرے کی کوئی تک نہیں بنتی ہے۔ سب سے بڑی چیز تو پارلیمنٹ ہے نا، جب پارلیمنٹ سے آگے تو کچھ نہیں ہے، جب پارلیمنٹ میں اس پر بات کی جا رہی ہے۔ لیکن علامتی بھی کچھ چیزیں ہوتی ہیں، دیکھیں اچھا یہ عبداللہ گل صاحب کیا معاملہ صرف یہ ہے کہ ہم تنقید برائے تنقید کرتے ہیں، اگر کوئی چیز پازیٹیو بھی ہو رہی ہے اس میں سے بھی ہم خامیاں نکال رہے ہوتے ہیں، اور ہم کبھی بھی کوئی کریڈٹ دینے کو تیار نہیں ہے ہماری پولیٹیکل لیڈرشپ کو، ان کا بھی یہ کام کردار ہے بہت سے معاملے۔ نہیں یقیناً ہم نے دیکھیں جب وہ
प्राइम मिनिस्टर साहब गए हैं कश्मीर की बात की उन्होंने यूनाइटेड जनाब, नेशन तब भी तो नाक़िदीन कहते थे ना कि ये तकरीर नवाज शरीफ साहब की नहीं थी, ये किसी और ने लिखी है। जन साहब, मैं आपसे इसी नुक्ते पर आपसे जानना चाहूंगा, सर क्या वजह है कि वी कैन नेवर गिव द क्रेडिट टू द पॉलिटिकल लीडरशिप, जो कोई अच्छा काम भी करते हैं उसके लिए भी हम क्रेडिट देने को तैयार नहीं होते उन्हें? नहीं, क्रेडिट देते हैं। कश्मीर का, जैसे अब्दुल्ला कह रहे थे कि कश्मीर के ऊपर जो तकरीर की उसका जनरली लोगों ने अप्रिशिएट किया, हमने भी किया, लेकिन एक बात समझने की है। देखिए, कश्मीर पाकिस्तान के लिए और इंडिया के लिए अहम है क्योंकि हम दोनों का झगड़ा है, लेकिन दुनिया के लिए इस वक्त टेररिज्म सबसे ज़्यादा अहम है क्योंकि दुनिया में टेररिज्म फैला हुआ है। पाकिस्तान में भी टेररिज्म है, मिडल ईस्ट, सारे यूरोप में बड़े बड़े वाक़यात हुए हैं, अमेरिका में वाक़यात हो रहे हैं। तो असल किस्सा वहाँ पे ये है कि जहाँ ये दुनिया की तवज्जो है, वहाँ हिंदुस्तान दुनिया को ये बावर कराने में कामयाब हो गया कि पाकिस्तान एपी सेंटर है टेररिज्म का और पाकिस्तान ही टेररिज्म स्पॉन्सर करता है। तभी उन्होंने ये एक दो वाक़यात खुद करवा के तो तवज्जो भी हटाई कश्मीर से। और हमें ये जो पिछले, आप देख लीजिए कि बॉम्बे के बाद जाके जब 7-8 साल कोई वाक़या नहीं हुआ तो तब भी वो दुनिया पूरी में यही कहते रहे कि पाकिस्तान ने एक टेरर स्पॉन्सर करने वाला मुल्क है। अब ये जो चीज़ है, इधर आती थी आपकी डिप्लोमेसी कि आप दुनिया को बताते कि भाई हमारे यहाँ 3-4 हज़ार इस अरसे में टेररिज्म के वाक़यात हुए, 50-60 हज़ार लोग मारे गए। अगर हम करवा रहे होते टेररिज्म तो ये सारा कुछ इंडिया में हुआ होता। अच्छा, कुलभूषण पकड़ा गया और लोग, असल चीज़ ये है कि दुनिया के सामने आप अपना मौक़िफ़ लेके नहीं गए, आपने वो अग्रेसिव डिप्लोमेसी नहीं की जिससे आपके चेहरे से ये बदनुमा दाग पहले तो लगता ही ना, और लगा तो धुल जाता। अगर इतनी तबाही मचने के बाद हमारा खून गया, हमारी इकोनॉमी तबाह हुई, हमारे लोग मारे गए, इतना टेररिज्म हुआ, उसके बाद भी हमारे ऊपर ही उंगली उठे कि हम टेररिस्ट हैं, तो आप बताएं फिर आप जाएंगे कहाँ? इससे बड़ा जुल्म और हो क्या सकता है? लेकिन क्या हुकूमत ने इसके लिए डिप्लोमेसी की? आज आपका ना एक फॉरेन मिनिस्टर है, कोई वहां पे बैठा हुआ, दो बाबे बैठाए हुए हैं, उनका आपस में पता नहीं इत्तफाक राय है या नहीं है। ये ठीक है, तो डेफिनेटली वीक डिप्लोमेसी है, दैट प्लेज अ वेरी वाइटल रोल। जल सब ब्रेक की जाने मुझे बढ़ना है। उसने आपको एक ऐसे कोने में बिठा दिया है आपके मुल्क को कि आपकी बात को सुनने को तैयार नहीं है। आपकी एक परसेप्शन, एक इमेज खराब कर दिया गया है और उस इमेज को लेके आप बैठे हुए हैं, आप उस इमेज से जान छुड़ाना नहीं चाहते। बिल्कुल ठीक सर, मुझे एक ब्रेक की जाने पड़ना है, ब्रेक से वापस आएंगे तो ये एक तो सर्जिकल स्ट्राइक का जो मामला है इस पर बहुत बात की जा चुकी है, लेकिन अभी भी जो भारत की जानिब से बयानात हैं वो यही आ रहे हैं कि जी वाकई हुई है और पाकिस्तान इसको मुसलसल निगेट कर रहा है। डीजी ISPR ने कल भी एक इंटरव्यू जो चाइनीज़ मीडिया को दिया उसमें भी निगेट किया। तो मैं इस सर्जिकल स्ट्राइक के मामले पर ब्रेक के बाद कुछ बात करूंगा। साथ साथ जो एक अहम खबर आ रही है कि भारत 2018 तक जो पाकिस्तान से मुल्का सरहद है उसको लेज़र वॉल से सील कर देगा, तो इसकी क्या सिग्निफिकेंस है, क्या अहमियत है, इस पर भी हम सेकेंड हाफ में बात करेंगे। साथ रहिएगा।